बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शहर इक़्तिदार से एक बड़ी ख़बर के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। गुज़श्ता रोज़ स्पीकर कौमी असम्बली ने तहरीक इंसाफ के 11 इस्तीफ़े मंजूर करके इलेक्शन कमीशन को भिजवाए थे और गुमान ये था कि शायद ये इलेक्शन कमीशन में जाके ये इस्तीफ़े कहीं लटक जाएँ और जो बाकी टोटली 131 इस्तीफ़े हैं तहरीक इंसाफ के वो जाएंगे तो फिर इनको डिसीट किया जाए या ये मामला किसी और तरह से किसी हेयरिंग में चला जाए और इन इस्तीफ़ों को जो है वो पेंडिंग में कर लिया जाए और ये सीटें खाली ना करार पाएँ। लेकिन आज एक तहरीक इंसाफ के लिए एक और सरप्राइज़ आया। गुज़श्ता रोज़ ये भी सरप्राइज़ था कि 11 इस्तीफ़े मंजूर कर लिए गए हैं और आज ये सरप्राइज़ आया है कि इलेक्शन कमीशन ने कानूनी अमूर को देखने के बाद उस पर मुशावरत करने के बाद 11 नशिस्तें खाली करार दी हैं। अच्छा, इसमें 4 नशिस्तें हैं खैबर पख्तूनख्वा की और इसके अलावा 2 नशिस्तें हैं रिज़र्व ख़वातीन की, डॉक्टर शीरी मज़ारी और शानदाना गुलजार। इसके अलावा 3 नशिस्तें हैं कराची की और 2 नशिस्तें हैं पंजाब की। इन नशिस्तों को खाली करार दिए जाने की वजह क्या है या इन इस्तीफ़ों को पहले क्यों कबूल किया गया है इन 11 बंदों को, ये इंटरेस्टिंग पॉइंट है और इसकी डिटेल इस वीडियो में मैं आपके सामने रखने वाला हूँ। बुनियादी वजह यह है कि इन सारी 9 नशिस्तों पर जो है तहरीक इंसाफ 2018 के इलेक्शन में कम मार्जिन से, बहुत ही माइनर मार्जिन से जीती थी। इन 9 में से एक नशिस्त ऐसी है जो कुरम की है, वो अभी बाई इलेक्शन में पीटीआई जीती थी। इससे पहले ये एमएमए के जो है वो एमएनए यहाँ पर थे, मुनीर जो है वो औरकज़ई, वो यहाँ से मुंतखब हुए थे और अब जो है वो पीटीआई ने ये नशिस्त जीती थी। ज़रा जल्दी से मैं आपको इन 11 हलकों का क्विक रिव्यू आपके सामने रखता हूँ कि पीटीआई के जितने अरकान थे वो कितने मार्जिन से जीते थे। सबसे पहले अगर हम बात करें NA 22 मर्दान से अली मोहम्मद ख़ान की सीट खाली की गई है। वो इस वक्त पीटीआई का बड़ा नाम है, एक आइकॉन है। उनकी एक तकरीर उनको शोहरत की बुलंदियों तक लेकर गई है। अली मोहम्मद ख़ान ने 2018 के इलेक्शन में NA 22 मर्दान से 58,577 वोट लिए थे और इनके मुकाबले में एमएमए के जो कैंडिडेट थे मौलाना मोहम्मद कासिम, उन्होंने 56,318 वोट लिए थे। और इस हलके में जो नून लीग के कैंडिडेट थे जमशेद खान, उन्होंने 36,625 वोट लिए थे और ANP के कैंडिडेट ने 27,104 वोट लिए थे। पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट ने 13,477 वोट लिए। मतलब अगर PDM के जितनी जमातें हैं उनको मिला लिया जाए तो पीटीआई इनके मामले में थोड़ी कम पोजीशन में 2018 में थी। लेकिन अब आपको पता है कि कितना बूम है, लेकिन फिर भी पीडीएम को ये लगता है कि वो ये नशिस्त ज़िमनी इंतखाब में जाकर जीत सकते हैं। शायद इस वजह से ये इस्तीफ़ा मंजूर किया गया है। इसके बाद बात कर लेते हैं NA 24 चारसदा की। यहाँ से फजल मोहम्मद ख़ान तहरीक इंसाफ के टिकट से जीते थे। यहाँ पर उनका मार्जिन काफ़ी ज़्यादा था। जो दूसरे नंबर पर थे वो ANP के थे असफंदियार वली ख़ान, उन्होंने 59,483 वोट लिए थे। लेकिन जो बाकी इत्तेहादी जमातें हैं जैसे MMA है, पीपल्स पार्टी है, उनके भी काफ़ी ज़्यादा वोट थे। MMA के कैंडिडेट थे मौलाना मोहम्मद गौहर शाह, उन्होंने 38,252 वोट लिए थे और पीपल्स पार्टी के जो कैंडिडेट थे आफ्ताब आलम, उन्होंने 10,462 वोट लिए थे। इस हल्के में तहरीक लब्बैक के मोहम्मद शफीक थे, उन्होंने 5,961 वोट लिए थे। तो इस तरह से जो PDM है शायद उनकी काउंटिंग में ANP, MMA और पीपल्स पार्टी के वोट मिलाकर इस नशिस्त में जाने का फ़ैसला किया गया हो। इसके बाद बात कर लेते हैं पेशावर के हल्के की। NA 31 ये बड़ा अहम हल्का है क्योंकि अब मेयर पेशावर जो है वो JUIFA के पास है, तो ये भी एक मेन एलिमेंट हो सकता है इस नशिस्त का इस्तीफ़ा पहले मंजूर किए जाने की। यहाँ पर तहरीक इंसाफ के शौकत अली हैं जो विनर थे, जिनको डिसीट किया गया है। 87,895 इनके वोट थे और दूसरे नंबर पर हाजी गुलाम अहमद बिलोर थे, उन्होंने 42,476 वोट लिए थे। और इसके बाद तीसरे नंबर पर जो है वो MMA के कैंडिडेट थे 11,657 से, और जो पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट थे अखवंदज़ादा इरफानुल्लाह शाह, उनके 7,499 वोट थे। और PMLN के जो कैंडिडेट थे वो बिल्कुल मामूली 3,000 वोट उन्होंने लिए थे। लेकिन MMA और पीपल्स पार्टी और ANP के वोट जो है इस हल्के में अच्छे खासे हैं।
تو لیٹس سی ایک بڑا تگڑا مقابلہ ہونے والا ہے۔ اس کے بعد جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ جو کرم کی نشست تھی NA 45، وہ پی ٹی آئی نے ابھی ریسنٹلی جو بائی الیکشن ہوئے تھے کرم میں، وہاں سے انہوں نے جیتی تھی ملک فخر زمان خان بنگش، انہوں نے 16,911 ووٹوں سے یہ نشست جیتی تھی۔ اور جو دوسرے نمبر پہ تھے جمیل خان جمیل خان چمکنی، انہوں نے 15,761 ووٹ لیے تھے، مطلب 1,000 کا ڈفرینس تھا۔ اور تیسرے نمبر پر بھی جو تھے سید جمال اورکزئی، ان کے بھی 15,559 ووٹ تھے۔ یہ تینوں جو ہے وہ کنٹیسٹنٹ بڑے کلوز تھے، تو اس طرح سے جو ہے یہ مقابلہ بھی بڑا ٹف ہونے والا ہے، بڑا انٹرسٹنگ مقابلہ ہوگا۔ اور پنجاب کی جو 2 نشستیں ہیں یہ بہت امپورٹنٹ نشستیں ہیں۔ ایک تو فروخ حبیب کی نشست ہے NA 108 فیصل آباد، جہاں پر 2018 میں بڑا تگڑا مقابلہ ہوا تھا عابد شیر علی اور فروخ حبیب کے درمیان، اور صرف 1,000 کے مارجن سے فروخ حبیب جو ہے یہ فاتح قرار پائے تھے۔ فروخ حبیب نے 1,12,740 ووٹ لیے تھے، اور جو دوسرے تھے عابد شیر علی، انہوں نے 1,11,529 ووٹ لیے تھے۔ اس حلقے میں TLP کے کینڈیڈیٹ نے 8,075 اور پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ نے 4,987 ووٹ لیے تھے، تو یہ بھی ایک بڑا مقابلہ ہوگا۔ اس کے بعد جو ایک NA 118 ہے پنجاب کی نشست، یہاں سے بریگیڈیئر ریٹائرڈ اجاز شاہ صاحب وہ جیتے تھے، اور 73,918 ووٹ ان کے تھے۔ اور جو مسلم لیگ نون کی تھی شزرہ منصب علی خان، انہوں نے 61,395 ووٹ لیے تھے۔ یہاں پر پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کے تھے شاہ جہان احمد بھٹی، ان کے بھی اچھے ووٹ تھے 18,739۔ تحریک لبیک کے اس حلقے میں بڑے آؤٹ کلاس ووٹ تھے، جہاں سے افضل حسین رضوی نے 49,419 ووٹ لیے تھے، تو بڑا انٹرسٹنگ مقابلہ ہونے والا ہے۔ NA 118 کا بھی پنجاب کے دونوں حلقے بڑے ڈھونڈ ڈھانڈ کے اور بڑے انہوں نے غور و فکر کے بعد مجھے لگتا ہے کہ اس کے استعفے منظور کیے گئے ہیں۔ اس کے بعد اگر بات کریں کراچی کی، NA 237 ہے، یہاں سے جمیل احمد خان تحریک انصاف کے یہ جیتے تھے 33,522 ووٹ لے کر، اور جو پیپلز پارٹی کے تھے رنر اپ عبدالحکیم بلوچ، ان کے 32,054 ووٹ تھے، مطلب صرف 1,000 کا جو ہے 1,000 سے بھی تقریباً 1,000-1,500 کا جو ہے وہ مارجن تھا۔ اس کے بعد متحدہ مجلس عمل کے جو کینڈیڈیٹ ہیں ان کے 6,205 ووٹ تھے، اور اسی طرح سے جو متحدہ قومی موومنٹ پاکستان ہے، شاید یہاں پر جو ہے یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوئی ہوگی، لیکن مسلم لیگ نون کے جو ہے کینڈیڈیٹ زین العابدین انصاری، ان کے 14,230 ووٹ تھے۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں جو نیکسٹ NA 239 کرنگی کا حلقہ ہے، یہاں سے محمد اکرم تحریک انصاف کے جیتے تھے، انہوں نے 69,161 ووٹ لیے تھے۔ اور جو دوسرے نمبر پر تھے وہ متحدہ قومی موومنٹ کے تھے سہیل منصور خواجہ، انہوں نے 68,811 ووٹ لیے تھے۔ ایک اور کلوز مقابلہ، تو یہ بھی ایک بڑا انٹرسٹنگ مارکا ہونے والا ہے۔ یہاں پر باقی مسلم لیگ نون نے بھی 19,000 ووٹ لیے ہوئے ہیں، متحدہ مجلس عمل نے 12,000 اس حلقے سے ووٹ لیے ہوئے ہیں، اور پیپلز پارٹی نے 11,887 ووٹ لیے ہوئے ہیں، تو سب ملا کے ایک ہیوی مارجن بن سکتا ہے ان کا۔ اس کے بعد حلقہ ہے جی NA 246 کراچی، یہاں پر تحریک انصاف کے شکور شاد جیتے تھے، اور 53,029 ووٹ انہوں نے لیے تھے۔ اور دوسرے جو ہے وہ تحریک لبیک کا اس حلقے میں اچھا خاصا ووٹ ہے، احمد بخش کینڈیڈیٹ تھے، اور انہوں نے 42,377 ووٹ لیے تھے۔ اور پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ تھے خود بلاول بھٹو، اس حلقے سے ہارے تھے شکور شاد سے، گزشتہ ویڈیو میں اس کی تفصیل میں نے آپ کو بتائی تھی۔ بلاول بھٹو جو ہے وہ 39,347 ووٹ اس حلقے سے لے سکے تھے۔ متحدہ مجلس عمل کے بھی بڑے ووٹ ہیں، 33,220 تھے، اور متحدہ قومی موومنٹ نے 9,853 ووٹ دیے تھے۔ تحریک لبیک کا یہ ہے کہ یہ حلقہ ان حلقوں میں ہے جہاں پر شاہ احمد نورانی کا ایک اچھا خاصا امپیکٹ تھا، ووٹ بینک تھا، تو اس لیے جو ہے یہ حلقے وہاں پر تحریک لبیک کا اس لیے آپ کو اتنا اچھا ووٹ بینک دیکھنے کو آ رہا ہے۔ تو یہ وہ جلدی سے میں نے آپ کو 9 حلقوں کی جو ڈیٹیلز تھیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ لیٹس سی کہ آج یہ نوٹیفائی ہو گئے ہیں، تو الیکشن کمیشن کی جانب سے جہاں پر الیکشن کی ڈیٹس کب اناؤنس کی جاتی ہیں، یہاں پر پولنگ کب ہوگی، اور کیا آنے والے دنوں میں کچھ مزید استعفے بھی منظور کیے جائیں گے۔ اور یہ ایک بڑی انٹرسٹنگ گیم ہونے والی ہے، کیونکہ شیخ رشید صاحب نے آج ایک دعویٰ کیا تھا
کہ معاملات طے پا چکے ہیں اور اب ضمنی الیکشن نہیں بلکہ عام انتخابات ہوں گے، لیکن ہمیں جو ایک حقیقت ہے وہ اس کے برعکس دیکھنے کو مل رہی ہے۔ جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔